Hello everyone, hope you all are doing well. So we are back with our another lecture for the CSS Islamic Studies series और आज हम डिस्कस करेंगे इस्लाम का जो 5वां बुनियादी रुकन है हज। और इसके अलावा मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हमने जो FPSC की सिलेबस की जो आउटलाइन है उसको फॉलो करते हुए हम अपना सिलेबस की जो सीरीज़ है इसको कवर कर रहे हैं। हमने सबसे पहले सिलेबस को डिस्कस किया, उसके बाद हमने इंट्रोडक्शन टू इस्लाम, उसके बाद जैसे जैसे FPSC ने मेंशन किया है कि आपको दीन, इम्पोर्टेंस ऑफ दीन और रिलीजन में फ़र्क, करेक्टरिस्टिक्स ऑफ इस्लाम, डिस्टिंक्टिव एस्पेक्ट्स ऑफ इस्लाम, इस्लामिक बिलीफ्स और इस्लामिक वर्शिप्स का पता होना चाहिए। तो अब हम डिस्कस करें इस्लामिक वर्शिप्स। और इस्लामिक वर्शिप्स में भी FPSC चाहता है कि आपको पता होना चाहिए कि ये जो इस्लामिक वर्शिप्स हैं, नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज, तौहीद, इनके क्या सोशल, स्पिरिचुअल और इनके क्या इम्पैक्ट्स हैं, साइकोलॉजिकल, पर्सनल, ये सारे क्या इम्पैक्ट्स हैं बेसिकली। क्योंकि नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज क्या है आपको पता है, इसके लिए रेफरेंसेस क्या हैं आपको पता है, लेकिन आप इसका एनालिसिस करना है वो काम यहाँ से शुरू होता है कि आपको पता हो कि इसके इम्पैक्ट्स क्या हैं। अभी तक हमने नमाज, रोज़ा, ज़कात इन तीनों को डिस्कस किया और अब इन तीनों में हमने कुछ डिस्टिंक्टिव चीज़ें निकाली हैं। जैसे कि रोज़े में हमने अल-कुद्स डे की बात की, इसी तरह जो हमारा नमाज था उसमें हमने कैपिटल हिल वाली नमाज का जिक्र किया, उसमें हमने 1965 के जंग के दौरान जो अजान हुई उसका जिक्र किया। इसी तरह हमने देखा कि जो रेवोल्यूशन ऑफ ईरान और रेवोल्यूशन ऑफ इजिप्ट है वो भी क्या हुआ था, मस्जिद से बेसिकली स्टार्ट हुई, कैसे लोगों के अंदर यूनिटी आती है। तो ये जो डिस्टिंक्टिव फीचर्स हैं, ये जो आपको एक एक क्लू या एक एक चीज़ मिल रही है, आपने इसको नोट करना है और इसको आपने अच्छे से जाके मेंशन करना है, इसके बारे में मज़ीद सर्च करना है, क्योंकि एक चीज़ आपको मिल गया, आप इसमें कैपिटल हिल वाली बात के बारे में आप और पढ़ें, उसको फिर अच्छे से आप प्रेजेंट करें ताकि एग्जामिनर को पता चले कि हाँ ये बंदा कुछ एक्स्ट्रा पढ़ के आया है, कुछ डिस्टिंक्टिव इसका जो है वो पॉइंट ऑफ व्यू है। इसी तरह अब हम हज पे आते हैं। तो बेसिकली हज का मतलब होता है द कल्मिनेशन ऑफ ऑल वर्शिप, मतलब कि जो सिंगल ग्रेटेस्ट इबादत है उसको हम हज कहते हैं। लिटरल मीनिंग इसका होता है एफर्ट टू गेट टू अ सर्टन प्लेस, और कॉन्टेक्चुअल मीनिंग इसका ये होता है कि जब आप अल्लाह ताला के घर जाते हैं तो उसको कहते हैं काबतुल्लाह का जो तवाफ़ करते हैं, जब अल्लाह ताला और हज पढ़ते हैं वो बेसिकली हम इसको हज कहते हैं, वो इसका कॉन्टेक्चुअल मीनिंग है। द पिलग्रिमेज टू हिजाज इज़ कॉल्ड हज एंड हैपन्स एवरी ईयर इन द मंथ ऑफ जिल हज। तो जो सफ़र हम हिजाज की तरफ करते हैं उसको हज कहते हैं और ये हर साल 10 जिल हज को हज पढ़ा जाता है। और कुरान पाक में अल्लाह ताला कहते हैं एंड पिलग्रिमेज टू द हाउस इज़ अ ड्यूटी अन टू अल्लाह फॉर मैनकाइंड। तो ये एक ऐसी ज़िम्मेदारी है जो अल्लाह ताला ने इंसानों पे रखी है, इंसानों के ज़िम्मे की है कि वो अल्लाह ताला के घर का हज करें। कुरान 397 सूरह आले इमरान की आयत नंबर 97। तो ये क्या है, यहाँ से हमें पता चलता है कि जो हज है वो ऑप्शनल नहीं है, कंडीशनल है। जैसे कि आपको पता होगा कि ऑप्शनल वो चीज़ होती है जो हम छोड़ भी सकते हैं, लेकिन हज क्या है, कंडीशनल है कि अगर आपके अंदर इस्तिताअत है, अगर आप फिज़िकली, फाइनेंशियली और बाकी भी अपनी हर तरह की ज़िम्मेदारी से हैं, मतलब जैसे कोई बंदा है उसके ऊपर बहुत बड़ी ज़िम्मेदारियां हैं, वो अपने बच्चों की, कोई औरत है वो अपने बच्चों की देखभाल कर रही है, या कोई आदमी है उसने अपनी बेटियों की शादी करनी है, बेटों की शादी करनी है, कुछ इस तरह के मामलात में फंसा हुआ है, तो उस पर नहीं। लेकिन एक बंदा है जो फाइनेंशियली भी एम्पावर्ड है, फिज़िकली भी वो फिट है और वैसे भी उस पर इस तरह की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ नहीं है जिस पर वो ब्रेक नहीं ले सकता। मतलब कि अगर कोई बहुत रिच बंदा है वो अपने बच्चों के लिए टेक केयर के लिए भी किसी को हायर कर सकता है और 1 महीने के लिए 10-20 दिन के लिए जा सकता है, तो वो उस पर क्या हो गया कि उस पर ये फ़र्ज़ हो गया। तो ये कंडीशनल है, आपने कंडीशनल और ऑप्शनल का जो फ़र्क है उसको वाज़िया रखना है। ये बेसिकली एक ब्रीफ डिस्क्रिप्शन है हज की जो आपको पता होनी चाहिए कि कैसे हज स्टार्ट होता है। तो सबसे पहले क्या होता है कि तवाफ़े कुदूम एंड सही होता है हज का, ये 7 जिल हज को होता है। उसके बाद क्या होता है कि जो हाजी होते हैं वो मिना पहुंच जाते हैं और वो 7 जिल हज की ही शाम तक पहुंच जाते हैं। उसके बाद रात पूरी मिना में स्टे होता है, 8 का दिन भी मिना में स्टे होता है। 9 जिल हज होती है उसमें फ़जर की नमाज़ के बाद जो हाजी होते हैं वो खुतबे ऑफ हज के लिए चले जाते हैं और वो उसी दिन ज़ोहर और असर की जो नमाज़ होती है वो इकट्ठे करके पढ़ी जाती है। उसके अलावा उसके बाद फिर मगरिब की नमाज़ के बाद जो हाजी होते हैं वो मुज़दलिफ़ा से निकल जाते हैं और 9 जिल हज को वो वहाँ से जब निकलते हैं तो फिर वहाँ पे मगरिब और इशा की नमाज़ क्या होती है, कंबाइन करके पढ़ी जाती है। और उस वहाँ से वो 7 जो पेबल्स होते हैं, 7 पत्थर जो होते हैं छोटे छोटे, उनको इकट्ठा करते हैं जमरात के लिए। उसके बाद फिर वो जो 10 जिल हज की सुबह होती है उसमें फ़जर पढ़ने के बाद वो हाजी वहाँ से निकलते हैं और कहाँ पहुँचते हैं, जमरात पहुँच जाते हैं। और वहाँ पर जमरात उकबा, वहाँ पर वो जो पत्थर होते हैं उन वो शैतान को जो कंकरियाँ मारते हैं। उसके बाद सेक्रीफाइस एनिमल कुर्बानी होती है, कुर्बानी के लिए वो जो हाजी होता है उसके लिए ये भी होता है कि वो अपनी जो सर होता है उनके बाल वो शेव करवानी होती है। और उसके बाद क्या होता है कि वो जो उनके पास पेबल्स होती हैं, वो 3 उनके पास जो शैतान है उसमें उकबा, वस्ता, सुगरा, ये 3 शैतान हैं, इन तीनों को वो कंकरियाँ मारते हैं।
اور یہ موسٹلی 11, 12 اور 13 ذی الحج کو ہوتا ہے. اس کے علاوہ بعد طواف زیارہ کیا جاتا ہے. کچھ لوگ 11 کو کرتے ہیں, کچھ 12 کو کرتے ہیں, کچھ 13 کو کرتے ہیں, اور اس کے بعد وہ کیا ہو جاتا ہے, حج ختم ہو جاتا ہے. تو بیسیکلی دس از ہاؤ حج از پرفارمڈ. سب سے پہلے طواف قدوم, اس کے بعد مینا پہنچ جایا جاتا ہے, 7 کو 8 کو مینا میں رہا جاتا ہے, 9 کو عرفات سے نکل کے عرفات کے میدان سے وہاں پہ خطبہ سنا جاتا ہے. حج کے دن ظہر اور عصر کی نماز اکٹھی پڑھی جاتی ہے خطبہ سننے کے بعد, اور پھر اس کے بعد مغرب کی نماز کے بعد وہاں سے نکلا جاتا ہے. اور جب مغرب کی اور عشاء کی نماز ہوتی ہے اس دن وہ بھی اکٹھے پڑھی جاتی ہے. وہاں سے مزدلفہ سے پیبلز اکٹھی کی جاتی ہیں جو جمرات لے کے جائی جاتی ہیں. وہیں پہ آپ وہ اپنی قربانی حاجی کرتے ہیں, شیطانوں کو کنکر مارتے ہیں, اپنے سر کو شیو کراتے ہیں, اور اس کے بعد اینڈ پہ 11 یا 12 یا 13 ذی الحج کو لوگ طواف زیارہ کر کے واپس آ جاتے ہیں. تو بیسیکلی یہ سارا پورا ایک میپ ہے جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ کس چیز کا کتنا ڈسٹنس ہے, کہاں سے آپ نے چلنا ہے, کہاں پہنچنا ہے. یہ آپ کو انٹرنیٹ سے بھی مل جائے گا, حج ایٹ گلانس, اور یہ پبلشڈ کی ہے الجزیرہ نے, تو آپ یہ جا کے وہاں سے بھی لے سکتے ہیں اور اس کا پورا مزید اس کو تھوڑا سا پڑھ سکتے ہیں, کیونکہ آپ کو ضرور پتہ ہونا چاہیے کہ یہ کیسے ہوتا ہے. اب حج کے جو بینیفٹس ہیں, ہم نے اس کا سوشل, آپ کو پتہ ہے سوشل, سائیکولوجیکل, فزیکل سارے امپیکٹس پڑھنے ہوتے ہیں. تو اس کے انڈیویجول, اسپریچول, اکنامک, پولیٹیکل اور سوشل بینیفٹس ہوتے ہیں. اگر ہم انالیسس کریں تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ حج کہاں سے سٹارٹ ہوا. ٹھیک ہے, حضرت ابراہیم کو آپ کو پتہ ہونا چاہیے. اور اس کے علاوہ مینا کی کیا امپورٹنس ہے. حضرت آدم اور حضرت اماں حوا جو ہیں وہ مینا میں ملے تھے جب وہ ان کو سزا دے کے زمین پہ بھیج دیا گیا, تو اس کے بعد ان کی توبہ مینا پہ قبول ہوئی. عرفات کے میدان کی آپ کو پتہ ہے کیا اہمیت ہے. پاسٹ, پریزنٹ, فیوچر آپ کو انالیسس کا کرنا آنا چاہیے. اسی طرح جو جتنے بھی پلرز آف اسلام ہیں ان کا فلاسفی اور پرپز ہوتا ہے, یہ آپ کو پتہ ہے. تو آپ نے پن پوائنٹ, ایک کوشچن آیا تھا 2004 میں کہ پن پوائنٹ فیکٹ ود اسپیشل ریفرنس ٹو حج ود اٹس انڈیویجول اینڈ کلیکٹیو بینیفٹس. تو ہم اب اس کے انڈیویجول بھی اور کلیکٹیو بینیفٹس, کلیکٹیو میں آپ کو پتہ ہے سوشل, مورل, گلوبل سارے آتے ہیں. اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتے ہیں وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ, سورہ بقرہ ورس 196-200. اس میں یہ ہے کہ تم اللہ کے گھر کا حج کرو, عمرہ کرو. وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرُ الزَّادِ التَّقْوَىٰ, سورہ 22 آیت نمبر 26. For we designated for Abraham the site of the house. Do not associate anything with me and purify my house for those who perform tawaf and for those who stand in prayer. تو یہاں سے حج کی ہمیں امپورٹنس کا پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ خود کہتے ہیں کہ اللہ کے گھر کا طواف کرو. اور آپ نے بتایا کیسے آپ نے حضرت ابراہیم کو یہ کام سونپا کہ وہ اس جو اللہ تعالیٰ کا گھر ہے اس کو پاک کریں اور ان لوگوں کے لیے پاک کریں جو اللہ تعالیٰ کے گھر کا طواف کرنا چاہتے ہیں. اسی طرح کیا اس کا حکم ہے کہ آپ حج کریں. اور 2 ٹائپس آف حج ہوتے ہیں, ایک ایکسیپٹڈ حج ہوتا ہے اور ریجیکٹڈ حج ہوتا ہے. جو ایکسیپٹڈ حج ہوتا ہے, جو اللہ تعالیٰ قبول کرتے ہیں, اس کو حج مبرور کہتے ہیں. ہماری حدیث کی کتاب ہے, ان میں صحیح بخاری میں کی جو بک 26 اور صحیح مسلم کی بک 7, ان دونوں میں یہ اس حج کا ذکر ہے. جیسے کہ ایک حدیث ہے کہ whoever performs حج will return from it as if born anew. آپ کو پتہ ہے کہ جب کوئی حج کر کے واپس آتا ہے تو وہ ایسے ہوتا ہے جیسے وہ ماں کے پیٹ سے ابھی پیدا ہوا ہے, مطلب اس کے سارے گناہ دھو دیے جاتے ہیں. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ سب سے بیسٹ ڈیڈ کیا ہے, تو آپ نے کہا ٹو بلیو ان اللہ اینڈ ہز اپوسٹل, مطلب کہ اللہ تعالیٰ پہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ یقین لانا. پھر وہ ان سے دوبارہ پوچھا گیا کہ اور اس کے بعد سب سے اچھی ڈیڈ کیا ہے, تو آپ نے کہا ٹو پارٹیسپیٹ ان جہاد ان اللہ's کاز, کہ جو آپ اللہ کے لیے جہاد کرتے ہیں, جہاد فی سبیل اللہ. پھر ان سے پوچھا گیا وٹ از نیکسٹ, تو انہوں نے کہا ٹو پرفارم حج مبرور. دا بیسٹ جہاد فار وومن از حج مبرور, کہ ایسا حج جو اللہ تعالیٰ قبول کر لیں جس میں آپ کی نیت صاف ہو, وہ سب سے بہترین چیز ہے, بہترین ڈیڈ ہے. تو یہ ایک بالکل اس کی سمری ہے حج کی 5th پلر آف اسلام ہے. 9 ہجری میں یہ اوبلیگیٹری کیا گیا, اور صرف یہ ان کے لیے جو افورڈ کر سکتے ہیں, جو گڈ ہیلتھ میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ کنڈیشنل ہے, آپشنل نہیں ہے. سارے جو اس کے بینیفٹس ہیں وہ ایک ہی دفعہ آپ کے سامنے ہے کہ ہر طرح کے اس کے بینیفٹس ہیں, فزیکل, اسپریچول, سوشل, پولیٹیکل, گلوبل. اسی طرح یہ ہے کہ آپ ضرور پڑھیں کہ جو حج کی کیا پرفارمنس کیسے کرتے, جو میں نے آپ کو ایکسپلین کیا وہ بیسکلی پورا اس کا روڈ میپ ہے, آپ کو وہی پتہ ہونا چاہیے. اس کا زیادہ تر کوسچن آیا نہیں جب سے سلیبس چینج ہوا ہے, لیکن اسی لیے اس کے چانسز ہیں. تو طواف قدوم آپ کو پتہ ہے ہم نے اسٹارٹ کیا, سب سے پہلے 7 کو طواف قدوم ہوتا ہے, 8 کو ہم مینا میں رہتے ہیں, 9 کو عرفات میں, پھر جو رات کو مزدلفہ پہنچ جاتے ہیں, خطبہ حج کا ہو چکا ہوتا ہے, ظہر اثر اکٹھے پڑھتے ہیں, پھر مزدلفہ پہنچ کے مغرب عشاء اکٹھی پڑھتے ہیں, وہاں سے پیبلز اکٹھی کرتے ہیں, پھر آپ جو وہاں سے 7 پیبلز لیتے ہیں اور اس کے علاوہ پھر آپ ان کو مارتے ہیں. اس کے بعد آپ طواف افادہ بھی لوگ کرتے ہیں. اس کے علاوہ 11, 12 اور 13 جو ذی الحج ہے اس میں رمی جمرات میں جا کے وہ شیطان کو کنکریاں مارتے ہیں اور طواف وداع کر کے گھر آ جاتے ہیں. تو یہ کچھ ریفرنسز ہیں جو میں آپ کو ہر جو ہمارا ہے اس کے بعد میں دے رہی ہوں. نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج, تو یہ حج کے ہیں. اس میں آپ بیسیکلی یہ وہی آیت ہے جو سب سے پہلے کی کہ پلگرمیج دیر از اے ڈیوٹی
men owe to Allah, those who can afford the journey. Surah Al Imran. An accepted pilgrimage has no reward but paradise. ایسے ہی ہے. یہ اگریڈ کا مطلب یہ ہے کہ یہ وہ حدیث ہے جس پہ سب جو ہمارے فتویٰ ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں, یونانیمس ہوتے ہیں. اسی طرح یہاں پہ ہم نے حج کا ٹاپک ڈسکس کیا. تو اب ہمارے جو بیسیکلی اسلامک ورشپ کے 5 پلر ہیں, توحید, نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج, وہ ہم کور کر چکے ہیں. تو ہمارا جو یہ فرسٹ سیکشن ہے یہاں پہ اینڈ ہوتا ہے. جو ہمارا نیکسٹ سیکشن ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو سیرہ نبوی پہ ہے, اس میں ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھیں گے. سو دس واز آل فار ٹوڈے. اسٹے ٹیونڈ. اللہ حافظ.